मेरे दोस्तों, अजीजों, जीसस लिंक के सुनने वालों, एल्फ्रेड गेल आल्बनी न्यूयॉर्क से आज की सच्ची और अच्छी बातों के साथ आपके सामने हाजिर है और सलाम अर्ज करता है। आज का शो मेरा है 550 और शो का टॉपिक है उससे डरो जिसको इख्तियार है। उससे डरो जिसको इख्तियार है। और ये हवाला है लूका 12 बाब लूका 12 बाब और उसकी 2 आयत से 5 आयत तक पढ़ूंगा। 2 आयत से लेकर 5 आयत तक पढ़ूंगा। और यूं लिखा है, क्योंकि कोई चीज ढकी नहीं जो खोली ना जाएगी। खुदावन यीशु मसीह की मुंह की बातें हैं। क्योंकि कोई चीज ढकी नहीं जो खोली ना जाएगी और ना कोई चीज छुपी है जो जानी ना जाएगी। इसलिए कि कुछ तुमने अंधेरे में कहा है जो ढकी नहीं जो खोली ना जाएगी और ना कोई छुपी है जो जानी ना जाएगी। इसलिए जो कुछ तुमने अंधेरे में कहा है, इसलिए जो कुछ तुमने अंधेरे में कहा है वो उजाले में सुना जाएगा। और जो कुछ तुमने कोठरियों के अंदर कान में कहा, कोठरियों के अंदर कान में कहा, कोठों पर उसकी बुनियादी की जाएगी। मगर दोस्तों से मैं कहता हूं कि उनसे डरो जो बदन को कत्ल करते हैं और उनसे ना डरो जो बदन को कत्ल करने के बाद कत्ल करते हैं। लेकिन मैं तुम्हें जिताता हूं कि किससे डरना चाहिए। मैं तुम्हें जिताता हूं कि किससे डरना चाहिए। उससे डरो। ये आज का मेरा टॉपिक है कि उससे डरो जिसको इख्तियार है कि कत्ल करने के बाद जहन्नम में डाले। किसका ये इख्तियार है? खुदा बाप और बेटे को इख्तियार है। हम भले कोठरियों के अंदर जो कुछ भी जहां भी करें वो सब खोल देगा। वो खुदा बाप और बेटा सब कुछ खोल देगा। और यही है कि हमें उससे डरना चाहिए कि जिसको इख्तियार है। इंसान कत्ल करे, जो कुछ मर्जी करे, उसका इख्तियार नहीं, क्योंकि उसकी सजा उसको इस दुनिया में भी मिलेगी और जब वो ऊपर जाएगा तो उसकी सजा खुदा से भी मिलेगी। क्योंकि उसको इख्तियार है कि जो कत्ल करते हैं वो उनको जहन्नम में डाल सकता है, दोजख की आग में डाल सकता है। आज के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद अपनी बड़ी बरकत बख्शे। आमीन। तो अपना शो शुरू करता हूं और उससे डरो कि जिसको इख्तियार है। दुनियावी तौर पर तो यहाँ पर बड़े वडेरे बहुत, जिनके पास धन दौलत की कमी नहीं, वो अपने आप को खुदा भी समझते हैं और दुनिया को हर तरह से डराने की पूरी कोशिश करते हैं। लेकिन वो इस चीज को भूल गए हैं कि वो कत्ल तो कर लेते हैं, लेकिन इंसान दुनियावी तौर पर खौफ ज़्यादा हो जाता है। लेकिन हमें फिर भी अपने खुदा बाप और खुदा बेटे के सामने दुआ करते रहना चाहिए, क्योंकि ये इख्तियार उसको है कि जो कत्ल करते हैं वो उसके पास ये इख्तियार है कि उनको जहन्नम की आग में
दोजख की आग में डालेगा, जहां पर आग ही आग है, जहां पर जलना ही जलना होगा। तो इसलिए हमें खुदा से डरना चाहिए। हम दुनियावी तौर पर दुनिया से, दुनिया के लोगों से बहुत डरते हैं, क्योंकि कुछ हालात ऐसे, हालात तो वाकई दहशत गर्दी ने, शैतान ने कुछ ऐसा माहौल बना दिया है कि इंसान जो मजलूम है, यतीम है, बेवा है, गरीब लोग हैं, बहुत मजलूम हैं, वो इंसानों से डरते। लेकिन फिर भी अगर हम अपना पुख्ता ईमान रखें और हम उससे डरे जिसको सारा इख्तियार है, कुल दुनिया का इख्तियार है, और इस चीज पर भी इख्तियार है कि जो कत्ल करते हैं उनको वो जहन्नम में डाल सकता है। बहुत खूबसूरत पोस्ट। उसके बाद समरीन रशीद, उसने लिखा, किसी के साथ गलत करके अपनी बारी का इंतजार जरूर करना। बिल्कुल ठीक बात है कि दुनिया में और दुनिया के बाद आखिरत में जो कुछ भी गलत किया जाएगा, अगर उसका दुनिया में हिसाब किताब नहीं होगा किसी भी वजह से, क्योंकि यहाँ पर हिसाब किताब रोक देते हैं पैसे से, सिफारिश से, बहुत सारी, लेकिन दुनिया में तो वो रोक लेंगे। लेकिन जो हिसाब ऊपर होना है खुदा के सामने, जब हर चीज एक एक खुलेगी, लेकिन वो फिर कभी माफ नहीं करेगा कि उसको इख्तियार है कि किसको दोजख में डालना है और किसको जन्नत में डालना है। तो इसलिए अपनी बारी का इंतजार जरूर करना, क्योंकि किस्मत जब तमाचा मारती है, जब तमाचा मारती है तो वो मुंह पर नहीं रूह पर लगता है। ये खुदा की बात है, क्योंकि रूह जो है, रूह पर इख्तियार किसका है? खुदा का है, क्योंकि उसने हमारे नथनों में अपनी सांस और अपना रूह फेंक दिया। और जब हम इस दुनिया से जाएगी और रूह जो है वो प्रवास कर जाएगी, चूंकि बदन तो खाक है, उसको खाक में ही जाना है, लेकिन रूह खुदा है तो फिर उसको तो ऊपर ही जाना है और जहां पर हिसाब किताब होना है। उसके बाद दूसरी पोस्ट है समरीन रशीद की, कंधों पे मेरे जब बोझ बढ़ जाता है। और ये सच्ची कल मेरे दिल को ये पोस्ट लगी, बहुत बहुत मेरे दिल को ये पोस्ट लगी। कंधों पे मेरे जब बोझ बढ़ जाता है और मेरे बाबा मुझे शिद्दत से याद आते हैं, इस वजह से नहीं मुझे, क्योंकि मेरे कंधों पे कोई बोझ नहीं, खुदा का शुक्र है, जो भी बोझ था वो खत्म है। अब सिर्फ ये बोझ है कि हो मेरी गलतियों गुनाहों का बोझ होगा मेरे ऊपर, लेकिन वो बोझ खुदा बाप और खुदा बेटा और खास तौर पर खुदावन यीशु मसीह जिसने स्लीप पर जान देकर हमें इस गुनाहों के बोझ से आजाद कर दिया, वो बोझ मेरा हल्का करेगा। लेकिन दुनियावी तौर पर मैं काफी दिनों से अपने बाप को, अपने पापा जी को बहुत याद कर रहा था, बहुत याद, और उनकी एक एक बात को याद कर रहा था कि क्या कुछ वो समझाते रहे, क्या कुछ उन्होंने हमें समझाया, क्या कुछ वो हमारे साथ अच्छे से अच्छा करते रहे। और मैं उनको जाती तौर पर बहुत याद करता हूं कि मेरी जिंदगी के उस्ताद, बिल्कुल जिंदगी को संवारने उस्ताद। और मैं उन जवानों को नसीहत करता हूं कि अपने माँ बाप को, खास तौर पर बाप को कभी ना भूले, क्योंकि वो आखिर में हमें याद आता है, बहुत याद आता है, जिसने हमारी उंगली पढ़ के और दिन रात मजदूरी करके हमें चलना सिखाया, यहाँ तक पहुंचाया। इसलिए हम, खुदा तो बाप है, वो तो अजली और अब्दी बाप, लेकिन जो हमारा दुआ दुनियावी बाप है जिसने दिन रात मेहनत की, हमें उसको कभी नहीं भूलना चाहिए और याद हमेशा रखना चाहिए। उसके बाद तीसरी पोस्ट है समरीन रशीद की, नहीं डरता मैं कांटों से मगर फूलों से डरता हूं। उन फूलों से क्योंकि कांटों का तो पता होता है कि ये चुभेंगे और ये नुकसान पहुंचाएंगे, ज्यादा चुभे तो खून भी निकलेगा, लेकिन
फूलों से डरते हैं, उन फूलों से जो आजकल जाली फूल है, जो हमें बहुत सारे धोखे देते हैं। वो दोस्त जो फूलों की तरह हमने से प्यार करते हैं और लेकिन बाद में वो कांटों से भी बदतर हो जाते हैं, उनसे डर लगता है। लेकिन हम इंसान उससे नहीं डरता जिसको इख्तियार है, जमीन और आसमान का इख्तियार उसके पास है, हमने उससे डरना चाहिए। उसके बाद मैं नहीं डरता फूलों से, चुभन दे जाए तो दिल को, मैं उनकी बातों से डरता हूँ। वो फूल जो चुभन दे जाए, ये बहुत बड़ी मिसाल है कि सबसे ज्यादा गुलाब कितना खूबसूरत फूल है, लेकिन उसके साथ हम जब गुलाब तोड़ते हैं तो उसके साथ कांटे होते हैं और कई बार कांटे चुभते। तो ऐसे ही इंसानी दोस्त भी हैं जो फूलों की तरह प्यार करते, लेकिन कांटे भी बड़े बड़े, जिनको सूला कहने, ऐसे ऐसे कांटे वो चुभो के जाते हैं। अना का मैं नहीं कायल, मोहब्बत मुझे है सबसे, मैं अना का खुद ही का कायल नहीं। मैं गरीबों से दोस्ती, मस्कीनों से दोस्ती, अच्छे लोगों से दोस्ती, और अना, झूठी अना जो आजकल के बहुत बड़ी, भले मैं कुछ हूं ना हूं, लेकिन अना और मैं मुझ में कूट कूट कर भरी हुई है। मैं उनसे नहीं डरता क्योंकि मैं मोहब्बत का कायल हूं। जो दिल में बुग़्ज़ रखते हैं उनको उन अपनों से डरता हूं। मुझे नींद भी अच्छी लगती, हकीकत में मैं उनसे डरता हूं जो दिल में हमारे लिए हसद, नफरत, बहुत सारी चीजें रखती हैं, मैं उनसे डरता हूं। और मुझे नींद भी अच्छी नहीं लगती हकीकत में, क्योंकि हकीकत में नींद इसलिए अच्छी नहीं लगती क्योंकि इस जमाने की परेशानियों से, दोस्तों, रिश्तेदारियों की वजह से, तो जब इंसान तन्हाई में होता है, अपने बेड पर जाता है, तो फिर वो सारे दिन की बातें या माजी की बातें उसको याद आती है, और बहुत सारी जो हकीकतें हैं उस पर यहाँ होती हैं। तो मुझे दिखाएं ख्वाब झूठे, उन नींदों से डरता हूं। और जो मुझे झूठे ख्वाब दिखाते हैं, जो लारे लगाकर इधर उधर की बातें, मतलब की बातें, या उनको जिनसे कोई मतलब हो, उनसे वो बहुत सारी झूठे दिलासे देकर, और जब मतलब निकल जाता है तो फिर उन नींदों से डरता। मुझे एहसास है सबके काम आता हूं, और मुझे एहसास है, मैं कोशिश करता हूं कि मैं सबके काम आऊं, अच्छे काम करूं, भलाई के काम करूं, नेकी के काम करूं। क्यों? अगर मेरे ज़हन में मुझे ये पता है कि मुझे उससे डरना है, खुदा बाप और खुदा बेटे से, कि जिसको इख्तियार है कि वो बड़ी से बड़ी सजा, और उसके सामने तो दो ही चीजें हैं, दोज़ख और बहिश्त, या जन्नत या दोज़ख, और वो कहां डालेगा ये इख्तियार उसके पास है। तो इसलिए जो झूठे ख्वाब दिखाते हैं वो भी सही नहीं। मुझे एहसास है सबका, मैं सबके काम आता हूँ। ये सबसे बड़ी बात है कि अगर हम एक दूसरे का एहसास करो और एक दूसरे के काम है, मगर जो कीना रखते हैं, जो दिल में गुस्सा रखते हैं, नफरत रखते हैं, मैं उन रिश्तों से डरता हूं, मैं उन रिश्तों से डरता हूं। बिल्कुल ये एक ऐसा दौर है कि ऊपर से तो बहुत खूबसूरत, बहुत चेहरे अच्छे, लेकिन अंदर क्या है, मैं उनसे डरता हूं क्योंकि उनके अंदर जी की बातें हैं वो साफ नहीं, उनके दिल साफ नहीं, उनके पेट साफ नहीं, सिर्फ मतलब के लिए शीशे में उतारने वाली बात है। जो डरते नहीं रब से, ये बात है, जो डरते नहीं रब से, मैं उन बंदों से डरता हूं। डरना तो नहीं चाहिए क्योंकि डरना तो रब, चूंकि दुनियादारी में, आजकल की दुनियादारी में बंदों से इसलिए डर लगता है कि वो झूठे इल्जाम, झूठी बातें, बहुत कुछ स्वाइस के, और कोई काम ही नहीं रह गया।
آپ تو اپنے ملک میں دیکھے جسے ہم پیارا پاکستان کہتے ہیں، کیا کچھ نہیں ہمارے ملک کے بندے کر رہے، جو بڑے بڑے جاگیردار کیا کچھ ہیں، لیکن ان کے اندر زہر بھرا ہوا ہے، ان کے اندر نفرتیں بھرے ہوئی ہیں، صرف انسانوں کو، غریبوں کو، مظلوموں کو استعمال کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ اس لیے غریب انسان ان سے ڈرتا ہے۔ لیکن اگر ہم اپنے خدا باپ اور بیٹے کو پورے سچے دل اور ایمان سے مانتے تو ہمیں اس سے ڈرنا چاہیے، کیونکہ جو قتل کرتے ہیں وہ ان کو جہنم میں ڈالتا ہے اور ڈال سکتا ہے۔ اس کے بعد چوتھی پوسٹ ہے سمرین رشید کی، ہم نے چرچا بہت سنا تھا تیری سخاوت کا، بالکل ہم نے چرچا بہت سنا تھا تیری سخاوت کا، کیا معلوم تھا کہ تم درد بھی دل کھول کر دیتے ہو۔ اور بہت خوبصورت بات، بہت پتہ نہیں کس کا شعر ہے، بہرحال سمرین رشید میرے گاؤں کی ہے، مجھے نہیں جانتی چونکہ ڈاکٹر رشید کی بیٹی ہے، بہت اچھے انسان تھے، اس کا بھائی میرا دوست تھا کلاس 5، تو اس نے بہت ساری اچھی اچھی پوسٹیں جو وہ لکھتی ہے، ہم نے چرچا بہت سنا تھا تیری سخاوت کا، کیا معلوم تھا کہ تم درد بھی دل کھول کر دیتے ہیں، اور پیار آج کل دل کھول کر نہیں دیا جاتا، درد جتنا بھی ہم درد دے سکتے ہیں، جتنا جو کچھ بھی ہم کر سکتے ہیں وہ ہم کرتے ہیں، دل کھول کر کرتے ہیں، اور یہ سب سے بری بات ہے، ہمیں درد نہیں دینا چاہیے۔ آج کل کی دنیا میں ہمیں خدا سے ڈرنا چاہیے کہ جو وہ خدا کہ جو قتل کرنے والوں کو، جو جھوٹ بولنے والوں کو، منافق لوگوں کو، جو اس کے انسانوں کو تنگ کرتے ہیں، ان کو جہنم کی سزا دے سکتا ہے۔ دوزخ میں جو شیطان کے لیے آگ تیار کی ہے وہ ان انسانوں کو آگ میں ڈال سکتا ہے۔ فرانسس آباد شور کوٹ، یہ شور کوٹ جو جنگ میں ہے اور بہت مشہور جگہ ہے، اور یہ اس کی ہسٹری لکھی ہے فرانسس آباد، ایک لنک ہے فیس بک پر، اور میری بیوی وہاں کی ہے شور کوٹ کی، لیکن اب وہ وہاں نہیں، لیکن جو پیدائشی دور پر اس کا ماں باپ، اس کی فیملی وہ شور کوٹ کی تھی، اور اس کی ہسٹری، اس کو یتیم آباد بھی کہتے ہیں، اور اس کی ہسٹری یہی ہے کہ جب انڈیا کی سن 47 میں پارٹیشن ہوئی تھی تو اس وقت جو مشنری تھے، فادر تھے، سسٹریں تھے، انہوں نے جو رہ گئے یتیم یا گم گئے کچھ بھی کیا، اور وہ انہوں نے وہاں پر وہ لوگ جمع کر دیے، ان کی شادیاں ہوئی، سب کچھ، اس لیے اس شور کوٹ کو یتیم آباد بھی کہا جاتا ہے۔ لیکن بہت ترقی ہے، اور بہت خوش پر کی طرح وہاں پر مشنری ترقی، مذہبی ترقی، کیونکہ وہاں سے بھی فادر سسٹر، اور میرے بہت سارے اسٹوڈنٹ ہیں وہاں کے، چونکہ میں گوجرے میں تھا، اور وہاں شور کوٹ کے لڑکے بہت ہاسٹل میں آتے تھے، جو میرے کھلاڑی بھی بنے، فادر بھی بنے ہیں، بہت سارے جن کو ذاتی طور پر جانتا ہوں، تو بہت اچھا فرانسس آباد کی فیس بک بنانے کا مقصد نئی نسل کو فرانسس آباد سے متعارف کرانا ہے، کہ ہسٹری بتانی ہے کہ جو نئی نسل پیدا ہو رہی ہے، فرانسس آباد کیا ہے، کہ ہم کسی سے پیچھے نہیں، ہمارے بچے، ہمارے جوان ترقی کی شارہ پر ہیں۔ یہ خوبصورت بات ہے کہ میں جانتا ہوں سب سے پرانا جو گاؤں تھا خوشپور 424 منٹگمری والا، اور کئی، یہ سب سے پہلے بہت ترقی ہوئی، لیکن آج جتنی ترقی جس گاؤں میں امرت نگر کا، وہاں ترقی تھی لیکن کم ہو گئی ہے، حالانکہ سکول زیادہ ہو گئے، لیکن یہ پتہ نہیں کیا بات ہے، ترقی زیادہ ہونا چاہیے لیکن ترقی کم ہو رہی ہے۔ آج ہی کسی نے، میں کل پڑھوں گا وہ فیس بک پر امرت نگر کے حوالے سے، اس لیے جو ترقی تھی وہ کیوں کم ہو رہی ہے، اور اس بات پہ میں بولتا ہوں کہ نوجوانوں کو اپنی تعلیم و تربیت پر خاص طور پر توجہ دینی چاہیے۔
पर गामजन है और अपनी कौम के जवानों को हौसला अफजाई करना है और इनको आगे लाना है और अपने मुल्क की तरक्की और खुशहाली और हिफाजत के लिए दिन रात काम करना है और बासलाहियत मसीहों से मुतारफ कराना है। ये उन्होंने बहुत खूबसूरत लिखा है कि हमने अपने मसीही नौजवानों को मसीही तालीम से, यस्सु की तालीम से, अखलाकियात की तालीम से, इंसानियत की तालीम से, और ये तालीम है, तालीम तो हम नो स्कूलों में पढ़ते हैं, लेकिन जो इंसानियत की तालीम है, खुदा बाप की तालीम है, और जिससे हमें डरना चाहिए। अगर हमारे पास खुदा बाप और यस्सु की तालीम है तो फिर हमें सिर्फ डरना है तो खुदा से डरना है, क्योंकि वो सजा और जजा का मालिक है। लफ्ज जिंदा रहते हैं। इंसान औलाद के बिना खुद को नामुकम्मल महसूस करता। बिल्कुल, बहुत सारे लोग कहते हैं और मैं उनके लिए दुआ करता हूँ। मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा कि दुआ करें जी, हमारे पास हमारी औलाद नहीं है। बड़ा दुख होता है, क्योंकि औलाद जब इंसान जवानी में खुद बाप बन जाता है तो फिर उसकी खुशी की इंतहा नहीं होती। फिर वो सारे प्रोग्राम बनाता है कि मैंने क्या करना है, इसको क्या बनाना है, डॉक्टर बनाना है, क्या बनाना है, पायलट बनाना है, इंजीनियर बनाना है। फिर उसकी जिंदगी की दौड़ जो है वो शुरू हो जाती सही मायनों में। फिर वो मंजिल उसको पाने की कोशिश करता है बच्चों की। तो इसलिए इंसान औलाद के बिना खुद को नामुकम्मल महसूस करता है। खास तौर पर औरत। अल्लाह किसी को भी इस नेमत और रहमत से मरहूम ना रखे, आमीन। और दुआ करता खुदा बाप जी, जिनको भी नौजवानी में, मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा, मेरे गांव का एक बच्चा जो पुर्तगाल में है, तो उसने भी मुझे दुआ के लिए कहा। 8 साल हो गए उनकी शादी को। तो खुदा बाप जी इन सारे जो जोड़े हैं यस्सु नाम से उनको औलाद जैसी नेमत से नवाजता, कि वो भी इस दुनिया में याद करें कि हम भी माँ बाप है और हमारी मंजिल है बच्चों को कामयाब करने की। राजा कामरान इटली से उन्होंने लिखा है कि दुनिया में हर कोई अपने हिस्से का रिज़्क खाता है, और हम बिल्कुल ये 100% सच्ची बात है कि हम जो मेरे और आपके इख्तियार में जहां जहां रिज़्क लिखा है, रोजी लिखी है, खाना लिखा है, वो हमें हर हाल में वहीं जाकर मिलनी है। दुनिया में हर कोई अपने हिस्से का रिज़्क खाता है, वो आपके दस्तरखान पर खाए या वो अपने अपने पर खाए। और ठीक, बिल्कुल ठीक बात है। कई बार कहते हैं जी आज का खाना, आज की रोटी ये हमारे घर में लिखी हुई थी कि आज आपने हमारे साथ खाना बैठ के खाना था। और यही जो पोस्ट का मतलब है कि जहां पर भी उसकी रोजी रोटी लिखी होती है वो उसने वहां जाकर खानी है, चाहे वो दाल से खाए, चाहे वो गोश्त से खाए, जो मर्जी खाए, लेकिन जो कुछ भी उसकी जिंदगी में लिखा है वो उसको मिलना ही मिलना है। सैमसन तारक साहब बहुत अच्छे इंसान, बहुत अच्छे शायद, बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, बहुत लोगों से मिनिस्ट्री से बहुत सारे वॉल्यूम बना रहे हैं। कैलिफोर्निया से रेवरेंड डॉक्टर सैमसन तारक, उन्होंने लिखा है, बेशक तलवार से होती है तय होते, तलवार ही, अब तो खैर तलवार की बात ही नहीं, लेकिन इन सब चीजों से, बम्बों से, तोपों से, हवाई जहाजों से जो भी इंसान ने बनाया, लेकिन सबसे जो तलवार आजकल है वो है कोरोना वायरस। उससे बड़ा कोई चीज नहीं, को सब चीज उसने फेल कर दी है। तलवारें क्या, तोपे क्या, हवाई जहाज के, जो सब कुछ उसने ब्लॉक करके रख दिया। ये है खुदा का इख्तियार, क्योंकि खुदा के पास जो कुछ भी इख्तियार है वो किसी और के पास इख्तियार नहीं, क्योंकि वो खालिक और मालिक है। तो काट मजलूमों की भी कुछ कम नहीं होती, और जो लोग मजलूमों को, यतीमों को बहुत जुल्म करते हैं वो भी कुछ कम नहीं होती। गिर गर चाशनी डालने कुछ जुबान में,
कुछ थोड़ी सी अच्छी जुबान को बहुत अच्छे सुलझे हुए तरीके से उसमें चाशनी डाल लें तो मिठास हलीमी की भी कुछ कम नहीं, और इससे बड़ी तो मिठास हो ही नहीं सकती, इससे बड़ी हलीमी की मिठास। क्योंकि एक चीज देख, पूरी हिस्ट्री पूरी यादनामा पढ़े, किसी जगह पर भी हमारे मुनज्जिम दो आलम ने किसी जगह पर भी कोई सख्त बात नहीं की। हलीमी और आखिरी फसा के टाइम पे उसने जो पौंद होके उस हलीमी को बहुत खूबसूरती में बदलिए, बहुत बड़ी मिसाल कायम कर दी। तो इसलिए जो हलीमी की चाशनी है और उसकी मिठास कहीं भी नहीं है। तो कुछ तो खून है जिनकी फितरत में सुनो, कुछ तो खून है जिनकी फितरत में सुनो, और जानी खून की भी कुछ और खून कहते हैं ना कि खून बोलता है, और वो जब खून करता है वो कत्ल करता है जो मजलूमों को। और यही आज का हमने रेटा करे कि उस तापक है कि उससे डरो जिसको इख्तियार है कि जो कत्ल करते हैं उनको जहन्नम में डालेगा, जो झूठ बोलते हैं, जो बुराई करते हैं, जो उसकी मखलूक गरीब मखलूकों को तंग करते हैं, और उनकी फितरत में जो ये चीजें हैं, लेकिन सजा जो है हमें वहां मिलनी। लेकिन हम इंसानों से क्यों डरते हैं? हम 24 घंटे दुआ में लगे रहते हैं, हर वक्त यही मैं देख, लेकिन फिर भी हम इंसानों से डरे। ठीक है, डरना किसी हद ठीक, लेकिन अपने दिलों को दिमागों को मजबूत भी रखे कि हमारा खालिक और मालिक वो है जिसकी वजह से हम जिंदों की जमीन पर जिंदा हैं और खा पी रहे हैं, क्योंकि रोजी रोटी उसके इख्तियार में है और वो हमें हर चीज दे देता है। लेकिन इंसान का कत्ल पूरी दुनिया का कत्ल है। बिल्कुल पुराने जमाने में ये होता था, ये मैंने अपनी होश में ये देखा कि जब कोई आंधियां बहुत आती थी, अब नहीं आती, तो जब कभी आंधी रंग सुर्ख रंग की या येलो रंग की होती थी तो लोग कहते थे कि कोई जरूर किसी जगह पे कत्ल हुआ, क्योंकि उस वक्त कत्ल कम ही होता था, क्योंकि उस वक्त ये चीज बहुत कम थी, लालच नहीं था किसी को, एक दूसरे से प्यार था, मोहब्बत था। और वाकई कोई ना कोई वाकया ऐसा होता था कि यार नहर में कोई डूब गया या किसी कोई ऐसा हादसा होगा तो फिर लोग सोचते थे कि इसीलिए कल की जो आंधी थी बहुत जबरदस्त रंग वाली काली आंधी आई थी, वो इसीलिए आई थी, और वो बिल्कुल कत्ल जो है वो आसमान तक कर जाता है और वो उसकी सजा दे सकता है, जहन्नम में डाल सकता है। जान लो इंसानियत, पूरी इंसानियत का कत्ल है कि बिल्कुल एक कत्ल पूरी। लेकिन आजकल तो कत्लो गारत की क्या बात है, एशिया में खासतौर जिसको बड़े सखीर कहते हैं, इंडिया पाकिस्तान में अफगानिस्तान में ये जगह तो दहशत गर्दी में कत्ल गारत में नंबर 1 पे चली गई है। जुल्म और जबर कब तक रवा रखोगे तारक? बिल्कुल, तो ये इंसान कब तक जुल्म और जबर जो करता है कब तक रवा रखेगा? बेआवाज लाठी बेआवाज लाठी भी कुछ कम नहीं, और बेआवाज लाठी किसकी है? वो खुदा की। बेआवाज कहते नहीं कि खुदा की लाठी बेआवाज है, और जब वो लाठी चलेगी तो ये जुल्म और जबर कुछ ऐसा होगा, और हो रहा है आपके सामने है कि जो बड़ी बड़ी जो बहुत सुपर पावर है, जो बहुत दुनिया को उन्होंने डरा के रखा हुआ था, वो खुदा की लाठी के सामने बेआवाज हो चुकी है। बिल्कुल कुछ नहीं कर सकते, ना कोई वैक्सीन तैयार हो रही, ना कुछ भी। और रोज जो यूएसए बहुत बड़ी सुपर पावर, फ्रांस, चाइना, जहां भी 50,000 से ऊपर यूएसए में, इटली में, जर्मनी में, फ्रांस में, स्पेन में, कहां पर
وہ لاٹھی چل رہی ہے. اور ہمیں اپنے ملک والوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ خدا کی لاٹھی بہت بے باس ہے، کیونکہ خدا کے سامنے سب بے باس ہے. اور ہمیں اگر ڈرنا ہے تو خدا سے ڈرنا ہے، انسانوں سے نہ ڈرے، کیونکہ وہ ہمارا مالک اور خالق ہے، اور وہ اس کو اختیار ہے کہ سزا اور سزا کا، اور اس کو یہ بھی اختیار ہے کہ جو قتل کرتے ہیں ان کو وہ جہنم تک پہنچا سکتا ہے، دوزخ کی آگ کی سزا دے سکتا ہے. بہت خوبصورت طارق صاحب آپ نے لکھا ہے. اس کے بعد شاہد مغل صاحب انہوں نے لکھا ہے، مجھے اپنے دل پر بہت ناز ہے. پتہ کیوں؟ کس وجہ سے ناز ہے؟ کیوں میں اپنے دل سے خوش ہوں؟ بہت لوگوں نے اسے دکھایا ہے. کیا بات ہے، بالکل صحیح بات ہے، کیونکہ آج کل کام ہی کو نہیں، تو پھر بالکل آج کل تو کوئی دھندا ہی نہیں ہے سوائے ڈرانے کے، سوائے پھلانے کے، کہ یہ بھی ہے، ٹی وی بھی کمال کر رہا ہے سوائے ڈرانے. اور یہ نہیں کہا جاتا کہ اپنے خدا سے ڈرو. اور کل ایک بڑی اچھی پوسٹ بشارت گل صاحب کی تھی کہ جہاں شیطان کو باندھ دیا گیا ہے اس کے ایجنٹوں کو کیوں نہیں باندھا گیا. اور بالکل ایجنٹ تو خیر پاکستان میں، انڈیا میں، ایشیا میں تو جھوٹ کے ایجنٹ، شیطان کے ایجنٹ، برائی کے ایجنٹ، حسد اور لوگوں کے ایک دوسرے کے خلاف ابھارنے والے ایجنٹوں کی تو کمی نہیں. اور یہ مجھے اپنے دل پر بہت ناز ہے. پتہ ہے کیوں؟ بہت لوگوں نے اسے دکھایا، توڑا ہے، پھر بھی منٹ چل رہا ہے، پھر بھی وہ کنٹینیو چل رہا ہے، کیونکہ دل ایک ایسی چیز ہے، بھلے توڑا جائے، جو کچھ مرضی ہو، وہ اپنا خون پمپ کرتا رہے. اور وہ روکتا اس وقت ہی ہے کہ اگر جب وقت آئے گا، اور روز خدا کی مہربانی سے جس کو یہ اختیار ہے کہ وہ خالق اور مالک، جس کو زندگی اور موت پر اختیار ہے، وہ اس دل کو روکتا ہے. ادروائز یہ دل چلتا ہی رہتا ہے. تو اس نے آخر میں بہت اچھا لکھا کہ یہ اوریجنل ہے. بالکل یہ اوریجنل ہے میرا اور آپ کا دل. اگر دل میں قدورتیں نہیں ہیں، نفرت نہیں، تو پھر اور بھی زیادہ اوریجنل ہے، کیونکہ اس میں خدا کا خوف موجود ہے. اس لیے کہ وہ چائنا کا تھوڑی ہے. اور چائنا نے تو کمال کر دی کہ وائرس بھی ایسا، کیونکہ جہاں یہاں امریکہ میں کتنی سپر پاور ہے، سب سے زیادہ جو چیزیں ہیں، ٹی وی، جو بھی ٹیکنالوجی کی چیزیں ہیں، وہ چائنا کی ملتی ہیں، ہر چیز چائنا کی ملتی ہے. اور یہ ایک دن ایک فادر یہ لطیفہ سنا رہا تھا کہ وہ جی یہ بھی ایسے فادر کہہ رہا تھا، اور ایک بچہ اٹھ کے کہہ رہا جی یہ کیا بات ہے، آپ یہ کر رہے ہیں، یہ لکھنے لگے، یہ ادھر تو سارا کچھ چائنا کا ہی ملتا ہے. اور یہ بالکل صحیح بات ہے کہ ہر چیز چائنا کی دنیا پر اس وقت تجارت سب سے زیادہ ہے. دستے تنہائی ہمارا قصور یہ تھا کہ ہم نے ہر شخص کو خود سے زیادہ ضروری سمجھا. اور یہ دستے تنہائی ایک پوسٹ ہے، ایک ٹائم لائن ہے، اور بالکل جس کو آپ اپنے سے بھی زیادہ عزت دیتے ہیں، سر پہ بٹھا لیتے ہیں، اور سب سے زیادہ ہی وہ آپ کو دھوکہ دیتا ہے، سب سے زیادہ ہی وہ اپنا کام نکال کے وہ آپ کو بے عزت کرنے میں انتہا کر دیتا ہے، برائی کرنے کی وہ یہ سمجھتا ہے. پھر وہ اس نیکی کو کسی نے اس پر جو نیکی کی ہوتی ہے اس کو مٹانے کے لیے پھر اس انسان کی وہ ریڑ لگاتا ہے کہ کیا بات ہے، یہ بہت بڑی برائی ہے. وہ خدا کو بھول جاتا ہے. جب اس کو مطلب تھا تو اس انسان کو خدا سمجھ بیٹھا، اور اس کو مطلب، ویسے تو خدا سے مطلب لے کے بھی خدا کے سامنے دعائیں کرتے، روزے رکھتے، اور جب دعائیں سنی جاتی قبول تو پھر تو ہم خدا کو بھی بھول جاتے ہیں. میں اور آپ کیا ہیں انسانوں کے پاس. اور یہ بہت اچھا پہلی پوسٹ، مجھے اپنے دل پر بہت ناز ہے. پتہ کیوں؟ کہ بہت لوگ اسے دکھایا ہے، توڑا ہے، پھر بھی چل رہا ہے. اور یہ آج کل کی ایک بہت بڑی گیم ہے. اس کے بعد اردو غزل
اخلاق سے بات کرنا پریشانی سے نجات ہے. بالکل آپ اخلاق سے آرام سے کسی سے بات کریں تو آپ کی بہت ساری پریشانی دور ہو جاتی ہے، کیونکہ انسان سب سے زیادہ مصیبتیں اس کو اس کی زبان سے ملتی ہیں. اور بالکل کیونکہ یہی جو آپ کی عزت بناتی، یہی سے آپ برائی کرتے آپ کو برا بناتی ہے. جھوٹ بولتی ہے، گھمنڈ کی باتیں، نا کی باتیں، برائی کی باتیں اسی زبان سے نکلتی ہیں. راحت افزا میری بہن اٹلی سے، ان کے یہ ماموں کی غزل عادل گل صاحب، دل پریشان ہے رہتا ہے، دل پریشان حال رہتا ہے، پھر بھی رنگ جمال رہتا ہے. اور یہی کیوں رنگ جمال رہے گا کہ اگر ہم جس کو اختیار ہے کہ وہ سب کچھ کر سکتا ہے، ہم اس سے ڈرے، انسانوں سے نہ ڈرے، تو پھر رنگ جمال تو رہے گا، خوشی تو رہے گی، دل خوش رہے گا. ہر منٹ وہ چلتا ہے، کیونکہ اگر اچھا دل ہے جس میں پریشانی نہیں، جس کو ہم پریشانیاں نہ خریدے، تو اس میں رنگ جمال بہت اچھا رہے گا. ایک مدت سے می نہیں برسا، ایک مدت سے می نہیں برسا، سہما سہما غزال رہتا ہے. اور جو غزال میرے خیال یہ ہرن، جس کو بہت خوبصورت غزال کہتے ہیں، اور وہ پھر جنگلوں میں جنگلی جانور وہ پریشان، کیونکہ ان کو ہر چیز بارش سے، گھاس جو بھی کھانے پینے کو ملتا ہے، وہ بارشیں رک جائیں تو پھر وہ ریگستان بن جاتے ہیں. لیکن اگر بارش ہو تو ہر وقت ان کی خوراک وہاں موجود ہوتی ہے. تجھ سے بچھڑا تو یاد آیا مجھے، کیا بات ہے، تجھ سے بچھڑا تو یاد آیا مجھے، روبرو کوئی حلال رہتا ہے. اور اگر کوئی روبرو ہو، سچا اور اچھا دوست ہو، تو وہ خوبصورت حلال لگتا ہے. کیونکہ حلال حرام کی ہمارے ملک میں اور ادھر بھی ہمارے ملک میں لوگوں نے حلال حرام کا بہت چرچا ہے. یہ حلال میٹ ہے جی، یہ دکان حلال میٹ ملتا ہے، یہاں ہر چیز حلال ملتی ہے. بے شک آپ پائیں حرام کی چیز نہیں. اور دوسری چیزیں بھی جو امریکن سٹور سے ملتی ہیں وہ بھی کھاتے رہتے، جن کو کہتے ہیں جی یہ کافر ہے، اور کافروں کی چیزیں بھی کھاتے رہتے ہیں، حلال بھی کھاتے رہتے ہیں. حلال تو وہ ہے جو اندر سے نکلتے، خوبصورت باتیں نکلتی، وہ ایکچولی حلال ہے. درد رہنے لگا ہے سینے میں جیسے شیشے میں رہتا ہے، کیا بات ہے، بہت خوبصورت. اور یہ درد تو رہے گا بھی، یہ تو درد نہیں مک سکتا، اس لیے کہ ہم ایک دوسرے کے دل کو خوش نہیں کرتے. محبت کی باتیں کر کے دغا بازیاں کرتے ہیں. محبت ختم ہوگی، دھوکے شروع ہو گئے، قتل و غارت شروع کی، اور ہم خدا کو بھول چکے ہیں جس کو اختیار ہے کہ سزا اور جزا کا جو اختیار ہے اس کے پاس ہے. عشق سولی پہ کیوں لٹکتا ہے، کیا بات ہے، بہت خوبصورت. اور یہ مثال دی ہے کہ خدا کا عشق، خدا کے بیٹے کا عشق، اگر میں اس طرف اس کو لے جاؤں کہ خدا کے بیٹے کا وہ عشق ہمارے ساتھ، دنیا کے ساتھ عشق، جو پیار محبت تھا، اسی عشق کو، اسی پیار کو انسانوں نے سولی پر چڑھا دیا. اور یہ انسانوں کی فطرت کہ وہ جو آپ کے ساتھ بلائی کرتا ہے اس کو انتہا کی سزا دینا چاہتا ہے، اور وہ سزا ہماری یسوع مسیح کو دی، لب پہ میرے سوا. اور یہ میرے رب پر سوار رہتا ہے. کیوں ایسا دنیا داری میں کیوں ہوتا ہے کہ کیوں ہم اس کو، جس وہ پیار کرتا ہے، محبت کرتا ہے، آخر میں ہم اس کو کیوں اتنی کڑی سزا دیتے ہیں. میرے پہلو میں یا خدا با خدا، میرے پہلو میں با خدا غافل، وہ غافل عادل گل غافل ہے، ساری غافل گل صاحب. اور وہ لکھ رہے ہیں، انہوں نے فیس بک پہ لکھا کہ میرے ماموں کا کچھ ذکر کیا تھا، انہوں نے شخص ایک با کمال رہتا، کیا بات ہے کہ میرے دل وہ با کمال شخص کون ہے جو بہت اچھا، دنیا داری سے نہیں ڈرتا، خدا سے ڈرتا ہے، انسانوں سے پیار کرتا ہے. ویسے تو سب سے بڑی شخصیت وہ ہمارا خدا باپ اور خدا بیٹا ہی ہے،
کہ اسی سے ہمیں ڈرنا چاہیے. اور یہی میرا آج کا ٹاپک ہے کہ اس سے ڈرو جس کو اختیار ہے. وہ اختیار کس کے پاس ہے؟ خدا باپ اور اس کے بیٹے. یونس فرانسس کے بہت دو خوبصورت شعر ہیں. زندگی پہلے سے نہیں ہے، بالکل اب پہلے جیسی زندگی نہیں ہے. اور اب تو بالکل ہی اس کرونا وائرس نے تو زندگی کو بدل کے رکھ دیا. بالکل جو 25% تھوڑی بہت ہی چیزیں تھی وہ بھی ختم ہوگی اس بیماری، اس وبا کی وجہ سے. اس میں وہ تازگی نہیں. اور وہ اس تازگی کیسے ہو سکتی؟ کیونکہ جب ہر طرف برائی ہے اور ڈر اور خوف، بھوک، ننگ، ہر چیز اس طرف ہے، تو پھر وہ زندگی، پھر وہ تازگی کہاں ہوگی؟ تازگی تو وہ ہے بھلے تھوڑا ملا، صبح اٹھے خدا کا شکر کر کے جو بھی ملتا ہے روکھی سوکھی کھائیں اور شکر کریں، اور انسانوں سے انسانوں کی طرح پیش آئیں. سمجھیں کہ یہ بھی خدا کی مخلوق ہے. میں اگر کسی جگہ پر مجھے خدا نے کو بلندی دے دی ہے تو میں اگر انسانیت کو اور انسانوں کو بھول جاؤں تو پھر وہ زندگی میں مزہ ختم ہو گیا. اور اسی وجہ سے ہاتھ ملانے سے گریزاں ہیں سب. اور بالکل ہم ایک چونکہ کرونا وائرس کی وجہ اتنا ڈر اور خوف ہے. پرسوں میں کسی سٹور پہ گیا تو میرے پیچھے ایک بندہ کھڑا تھا، اس نے وہ ماسک نہیں لگا تو بی بی ایک کالی تھی زور زور سے چلا رہی. مجھے تو اچھی طرح سن نہیں. بہرحال میں نے کسی سے پوچھا یار کیوں پاگل ہو رہی ہے؟ تو اس نے بتایا کہ اس نے وہ نہیں لگایا، ماسک نہیں لگایا. کیونکہ ہمارے علاقے میں نیو یارک اسٹیٹ میں بہت بہت سب سے زیادہ جو موتیں ہو رہی ہے وہ نیو یارک اسٹیٹ میں ہو رہی ہیں، نیو یارک سٹی میں خاص طور پر. اور ہم نیو یارک اسٹیٹ میں ہیں تو اس وجہ سے پہلی سی دوستی نہیں. اور پہلی سی دوستی اس لیے نہیں کیونکہ پیار محبت ہی نہیں رہا، اور اس وجہ سے وہ چیزیں جو ہیں وہ ختم ہو گئی ہے. اور ہمیں جو میرا آج کا ٹاپک ہے، ہمیں اس خدا سے ڈرو، اس سے ڈرو کہ جس کو اختیار ہے. کس چیز کا اختیار ہے؟ کہ سزا اور جزا کا، زندگی اور موت کا. میں اور آپ جس دنیا میں زندوں کی زمین پر زندہ ہیں، کہاں کہاں خدا نے ہمیں پہنچا دیا. وہ کس کی وجہ سے؟ اس خدا کی وجہ سے. اور ہم نے جب وہ اتنی جگہ خوشحالیاں اور ایسے خوبصورتوں ملکوں میں جہاں پر واقعی شہد اور دودھ کی نہریں بہتی، جہاں پر وہ نظر آتا ہے کہ یہ انسان خدا کے انسان ہے جنہوں نے اس کی زمین کو اتنا خوبصورت بنایا کہ آپ دیکھ دیکھ کے دنگ رہ جاتے ہیں کہ آپ تک کوئی مٹی، آپ تک کوئی چیز اثر نہیں کرتی. اتنا خوبصورت ان لوگوں نے خدا کی زمین کو بنایا. تو پھر خدا یہاں پر ہے، لیکن چونکہ خدا کو انہوں نے ناراض بھی کیا، انہوں نے نہیں، ہم سب نے، ساری دنیا نے. تو پھر بھی پتہ نہیں کچھ باتیں ہو رہی ہے جی چائنا نے کوئی ایسا کیا، پتہ نہیں، میں نہیں مانتا. بہرحال جو کچھ ہے وہ خدا کی مہربانی سے، اور اس مہربانی اس جو وبا ہے یا آفت ہے خدا ہی اس کو. تو آج کا جو حوالہ ہے وہ لوکا اس کا 12 باب اور اس کی 2 آیت سے 5 آیت تک پڑھوں گا. کیونکہ کوئی چیز ڈھکی نہیں جو نہ کھودی جائے. کہ ہم جو مرضی چیزوں کو ڈھانک لیں، برائیوں کو، قتل و غارت کو، جس کو مرضی چھپانے کی کوشش کریں، لیکن خدا کے سامنے کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے جو کھولی نہ جائے گی. اور جو کھولی نہ جائے گی، اس لیے ہمیں ہر چیز کا بہت خیال رکھنا ہے. تو اس لیے کیونکہ خدا دل اور گردوں کو، رازوں کو جاننے والا ہے. اور ورنہ کوئی چیز چھپی ہے جو جانی نہ جائے گی. اس لیے ہمیں بہت خیال کرنا ہے کہ جو کچھ تم اندھیرے میں کہا وہ جالے میں سنا جائے گا. اگر ہم زمین کی تہ پہ بھی چلے جائیں گے تو وہاں بھی خدا سن سکتا ہے. اس لیے جو کچھ تم اندھیرے میں کہا ہے وہ جالے میں سنا جائے گا. اور جو کچھ تم نے کوٹھڑیوں کے اندر کان میں کہا ہے، کانوں میں بھی اگر وہ کانا پھوسی کر کے بھی اگر کسی کے کان میں
کتنی بھی گہرائی میں، تو وہ بھی خدا ان کو سنتا ہے. اور کوٹھیوں کے اندر کا کوٹھوں پر اس کی منادی جائے، اور وہ برائی کی کوٹھوں پر منادی کی جائے، اوپر اونچائی کی جگہ پر اس برائی کی منادی کی جائے. مگر تم دوستوں سے میں کہتا ہوں، خدا کے منہ کی باتیں، یسوع مسیح کی منہ کی باتیں جو لوکا کی انجیل میں 12 باب 2 سے 5 آیت میں ہے. اس نے لکھا ہے کہ میں تم دوستوں سے کہتا ہوں کہ ان سے ڈرو، ان سے ڈرو جو بدن کو قتل کرتے ہیں اور اس کے بعد اوپر کچھ نہیں کر سکتے. لیکن میں تمہیں جتاتا ہوں کہ کس سے ڈرنا چاہیے. اس سے ڈرو جس کو اختیار ہے کہ قتل کرنے کے بعد جہنم میں ڈالے گا. اور یہ اختیار ہم دنیا داری میں جو بڑے بڑے چور چکار پیسہ بنا کے دنیا ان سے ڈرتی، غریب لوگ ڈرتے ہیں. لیکن ہمیں جو لکھا گیا ہے کہ ہمیں اس سے ڈرنا چاہیے. اس سے ڈرو کہ جو قتل کرتے ہیں ان کو وہ جہنم میں ڈال سکتے. اس لیے ہمیں اپنے خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس سے ڈرنا چاہیے، کیونکہ وہ اختیار والا ہے. کیونکہ جب خدا مسیح سوال کیا قیامت اور زندگی کے متعلق اس کے رسولوں نے، تو اس نے کہا تھا کہ میں اس بات کو میں نہیں جانتا. یہ اختیار جو ہے وہ صرف باپ کے پاس ہے، اور وہ کہتا بھی ہے کہ میں زندگی اور موت میں ہوں. اور اس لیے ہمیں انسانوں سے نہیں ڈرنا. ہمیں ٹھیک ہے کرونا سے بھی نہیں ڈرنا. اور وہ ہم کیونکہ اگر ہم اس کے بیٹے کا پاک خون پاک بدن کھاتے پیتے اور مانگتے ہیں کہ ہمیں ان ساری چیزوں سے بچائے گا اور اس کو واپس لے جائے گا. خدا ابھی بھی ہمارے ملک پر، ایشیا پر بہت مہربان ہے. یہ ساری چیزیں سب سے زیادہ جو بھی ہے پرابلم یورپ میں، امریکہ میں، لیکن پھر بھی ہمیں خوف تو ہے کہ اگر بڑھ گیا تو غریب ملک ہیں. اور آج میں دعا کرنا چاہتا ہوں نرسوں کے لیے، ان ڈاکٹروں کے لیے، ان سارے عملے کو جو کرونا کی وجہ سے ہمارے ملک میں خاص طور پر دوسرے ملکوں میں بھی ہو رہا ہے، کہ جو بہت بری طرح لوگوں کا علاج کرتے، لوگوں کی خدمت کرتے کرتے وہ خود بھی، اور کئی ہمارے ملک میں جو خدا کو پیارے ہو گئے ان کو خود یہ وائرس لگ گیا. اور کل میں نے اپنی بہن نسرین کے لیے بھی دعا کی تھی کراچی میں، اور وہ پھر دعا کرتا جتنے بھی نرسز ڈاکٹر جو بھی عملہ ہے، چھوٹے سے چھوٹا وارڈ بوائے ہیں، صفائی کرنے والے ہیں، جو بھی ہیں اس خدمت میں ہیں ساری دنیا میں، دوسرے ملکوں میں بھی وہ وائرس کے شکار ہو رہے. تو اس لیے ہمیں ان کو ہر وقت یاد رکھ، ان کے لیے دعا کرے، کیونکہ وہ ویسے آج تو کرونا ہے لیکن وہ ویسے بھی انسانیت کی خدمت ہے. کیونکہ میں اس پیشے کو بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں. آپ سب جانتے، چونکہ میری فیملی میں کافی جو تھے نرسز تھی اور ابھی بھی کچھ ہیں، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ آپ سب کو بھی پتہ ہے کہ بہت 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 مزدور، بہت خوبصورت پیشہ، بہت خدمت. تو خدا آپ سب کو، ڈاکٹروں، نرسوں کو، سارے عملوں کو، میں آپ کو سب کو خدا یسوع مسیح کے پاک خون سے دھوتا ہوں کہ خدا آپ کو اس مرض سے محفوظ رکھے. یہ مانگتا ہوں پیارے بیٹے خدا یسوع مسیح کے وسیلے سے، آمین. گاڈ بلیس پاکستان، گاڈ بلیس جیزس لنک ٹی وی، آمین.